سب سے اور جادو اثرات دفع کرنے کے لیے اور زندگی میں رزق میں برکت ہونے کے لیے اس میں اعظم کے ساتھ دم کر کے آپ کو بھیجیں گے. جو یہ نیچی واٹس ایپ نمبر ہے اس میں ہم کو واٹس ایپ پر میسج کریں, ہم آپ کو انشاءاللہ جو پتھر آپ چاہیے ہم آپ کو بھیجیں گے. جو پتھر ہم آپ کو بھیجیں گے انشاءاللہ تعالی اس میں ہضم کے ذریعے سے جتنی آپ کی مشکلات ہیں انشاءاللہ دور ہو جائے گی. آپ کی اگر قرض ہے, اگر بے روزگاری ہے, اگر جتنے کا مشکلات ہیں دور, اور آپ کے رزق میں برکت, اور آپ کے گھر سے جادو اور سایہ سب چھ دور ہو جائے گا.